अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान की रहमतें आपको मुबारक हो। रमज़ान का महीना मुबारक हो आपको, आप सबको। ये रमज़ान में मेरा पहला व्लॉग है। तकरीबन एक हफ़्ते के बाद आपसे मुलाकात हो रही है और ये व्लॉग भी मैं आज अपलोड नहीं करूँगा, कल करूँगा, क्योंकि अभी मेरे पास चीज़ें हैं नहीं। सो भाई थोड़ी बहुत बातचीत हो जाए। अभी 18वीं तरमीम, मौलाना तारिक जमील और मीडिया की जंग और जो सोशल मीडिया पर सुर्ख़े हैं और लिबरल सूडो लिबरल्स, उनके हवाले से थोड़ी बहुत बातचीत हो जाए। और मज़हब के जो रखवाले ठेकेदार बने हैं उनको भी थोड़ा बहुत डिस्कस कर लेंगे। ये वो चीज़ें हैं जिनको आज मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ। शुरू करते हैं भाई। मीडिया और तारिक जमील का जो अड्डा चला था, मज़हब को हमेशा से एज़ अ टूल यूज़ किया गया है, वो चाहे मजहबी हल्का हो या सियासतदान। जब जिसको जहाँ ज़रूरत पड़ी उसने मज़हब को इस्तेमाल किया अपने अपने मकासद के लिए। अभी भी जो हमारे रहनुमा हैं, कौमी रहनुमा, ये माया नाज हीरो हैं कौम के, और इनको एहसास है और इनको पता है कि कौम की दुखती रग कौन सी है। वो बार बार आ जाते हैं मज़हब कार्ड खेलने के लिए और एक शख्सियत को ले आते हैं टीवी स्क्रीन पर बार बार, और अपनी शख्सियत के जो दाग हैं वो धुलाने के लिए। उनको लगता है कि ऐसा करने से लोग उससे मज़ीद हमदर्दी करेंगे, मज़ीद मोहब्बत करेंगे। भाई अपनी नाकामियाँ नालायक़ें छुपाने के लिए मज़हब का कार्ड इस्तेमाल करना छोड़ दें। और जो मज़हबी पेशवा हैं उनको भी समझना चाहिए कि जो उलमा हक़ होते हैं वो कभी दरबारी नहीं होते। और जो मीडिया है, तो भाई मीडिया जिनको आग बगोला हो रहे थे उनको लग रहा था कि हमारी तौहीन हो गई है। मीडिया में 70% ऐसे लोग हैं जो झूठ बोलते हैं, और जो 70% में से 30% लोग हैं जो ऑब्जेक्टिव जर्नलिज़म की बात करते हैं। ये भी शायद कम हो जो हम जैसे आम वर्कर हैं जो मीडिया इंडस्ट्री में उससे जुड़े हुए हैं। अलबत्ता उनमें से 80% ऐसे होंगे जो ईमानदारी से काम करना जानते होंगे और काम करना चाहते होंगे। वो अपने इदारों से, अपने बॉसेस से लड़ते होंगे कि भाई हमें हक़ सच की बात करने दो, लेकिन ऐसा होता है नहीं। हम प्रोपेगेंडा मशीन्स में रगड़ा खा रहे होते हैं, रगड़ा खा रहे पिस रहे होते हैं, हम अपनी बात नहीं कर पाते। सो हमें आग बगोला होने की ज़रूरत नहीं है जो हम छोटे छोटे मीडिया वर्कर हैं। मैं अपना तजुर्बा शेयर कर सकता हूँ कि हम किस तरह पार्टियों को प्रमोट करते थे। मैं कोई 3-4 साल अपना जो तजुर्बा है उसमें 2-3 चैनल से, बिलखुसूस 2 चैनल थे। मैं उनका नाम नहीं ले सकता क्योंकि अभी वहाँ मेरे दोस्त काम कर रहे हैं जो कुलीग से पुराने, और कभी हो सकता है कि दोबारा जाने का इत्तेफाक हो। इसलिए ये है कि भाई वहाँ पर प्रोपेगेंडा मशीन्स थी जो प्रमोट करती थी कुछ पार्टी। उनमें से हमारी जो मौजूदा हुक्मरान जमात है, इस जो हमारा कौमी रहनुमा है, इसकी जो मदद से राय थी मैंने भी की थी, मतलब मुझसे लिखवाया गया था। हालांकि मैं उस वक्त भी उसके ख़िलाफ़ था। एक उसकी वजूहात थी, कई वजूहात थी, मुझे अच्छा नहीं लगता था। सियासी तौर पर मुझे पुख्तगी नहीं लगती थी इसमें। चीज़ों को आप ऑब्ज़र्व कर रहे थे, करीब से देख रहे होते हैं तो आपको एहसास हो चुका होता है कि अब किस तरफ जा रहे हैं और जिस तरह हमें चलाया जा रहा था जिस निज़ाम को, वो सब चीज़ें अगर आप थोड़ा बहुत सियासी शऊर रखते हैं तो आपको एहसास हो जाएगा कि आप किस तरफ, मतलब खड्डे लाइन आपको लगाया गया है। मीडिया इंडस्ट्री को भी ऐसे ही खड्डे लाइन लगाया गया। इसके ज़रिए जिसने मीडिया इंडस्ट्री ने जिसको इक़्तिदार पर लाने में मदद की, उसने मीडिया का बेड़ा गर्क किया। अभी मीडिया और मज़हब के जो पेशवा हैं, उसके जो चाहने वाले, उनके दरमियान जो जंग चल रही थी, तो उसने कहा कि मीडिया झूठा है। तो झूठा है भाई, 70% झूठे हैं हम और 30% सच्चे हैं। जो सच्चे हैं आप उनसे माफ़ी मांगिए, अच्छी बात है। जो झूठे हैं उनसे माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है, और ज़्यादातर झूठे हैं। और हमारा मुआशरा भी ओवरऑल झूठा ही है भाई, उसमें आग बगुला होने की ज़रूरत नहीं है। चोर की दाढ़ी में तिनका होता है। क्या हम महंगाई नहीं करते? रमज़ान का महीना चल रहा है, झूठ नहीं बोलते? ओवरऑल हम खुद से पूछें, अपने इर्द गिर्द के माहौल से पूछें, अपने घर वालों से पूछें, अपने दोस्त यारों से पूछें, हम में से कितने लोग सच बोलते हैं? तो आग बगोला होने की ज़रूरत नहीं। जो मीडिया वर्कर हैं, पूरा साल झूठ बोला जाता है। मैं अपने कुछ ज़ाती तजुर्बात हैं, आम इंसानों के बता रहा हूँ। मैंने 3-4 मरतबा मेरे साथ हुआ है मार्केट्स में। मुझे मेरी सादगी थी, मैं उस वक्त इतना उलझता नहीं था। और अभी मैंने वहाँ उसमें आप उसको क्लास सिस्टम समझें या कुछ और समझें, आप बस मेरे नखरे समझें या मुझे कुछ और जो समझना समझें। भाई मैं अभी छोटे छोटे मॉल, मतलब छोटी छोटी मार्केट्स में जाना छोड़ दिया, मैं वहाँ नहीं जाता। मुझे कोई चीज़ लेनी होगी, मैं पैसे इकट्ठे करके, मुझे कोई महंगी लेनी है, मैं एक दफ़े लूँगा, मुझे वो लेनी है। मुझे सदर नहीं जाना, वहाँ ठगों की भरमार है, वहाँ झूठों की भरमार है। वो झूठ बोला जाता है, सरासर झूठ बोला जाता है, 24 घंटे झूठ बोला जाता है। और वहाँ पर मेरे साथ 3 मरतबा हुआ है।
ایک دفعہ میرے ابا کے ساتھ ہوا تھا، اس وقت بھی میں اس کے ساتھ تھا۔ ریسنٹلی میں نے 5-6 ماہ پہلے ایک ولاگ بنایا تھا کہ وہاں پر کس طرح موبائل بیچی گئی تھی۔ میں ایک دوست کو دلانے گیا تھا، وہ بھی ایک جھوٹ پر مبنی 10,000 کا چونا لگایا گیا تھا، کیونکہ ہم نے اعتماد کر کے اس سے لے لی تھی۔ وہ جھوٹ بولے جاتے ہیں، اتنے جھوٹ بولے جاتے ہیں آپ تصور نہیں کر سکتے۔ ایک دفعہ کیمرہ کے بیٹری لینے گیا تھا، اس وقت بھی جھوٹ بولا گیا تھا، اس پہ چونا لگایا گیا تھا، کیونکہ وہ میری سادگی تھی یا میری بیوقوفی تھی، جو کہہ سکتے ہیں آپ کہہ لیں۔ لیکن یہ کہ بھئی ہم اوورآل جھوٹ بولتے ہیں، کیا ہمارے موجودہ اسمارٹ جو لیڈر ہیں وہ جھوٹ نہیں بولتے؟ وہ ہمیشہ سچ بولتے ہیں، سچ کے دائی ہیں۔ بھائی جھوٹے ہیں، اس سچ کو بھی قبول کرو۔ یہ جھوٹ جو ہم بولتے ہیں اس کو قبول کر کے جیو۔ اس میں زیادہ اترانے کی بات نہیں ہے، اتنا اکڑنے کی بات نہیں کہ ہم میڈیا والے سچے ہیں۔ سراسر جھوٹے ہیں ہم، چاہے وہ ہمارے جو مذہب کے رکھوالے میڈیا انڈسٹری میں گھسے ہوئے ہیں، عوریہ مقبول ہوں، شاہد مسعود ہوں، زید حامد ہو، مبشر لقمان ہو، یا پھر پارٹی ترجمان صابر شاکر، عارف حمید بھٹی کسی زمانے میں تھے، اس کے علاوہ ایک اور تھے ابھی جو جیو میں آتے ہیں، ارشاد بھٹی، اس طرح کے کیا نمائندے جو پارٹی ترجمان بنے ہوئے، جو مذہبی پارٹیوں کے، سیاسی پارٹیوں کے فوجی ترجمان بنے ہوئے، کیا وہ صحافت کرتے ہیں؟ اگر ان کو صحافت کہتے ہیں تو پھر بھائی بھاڑ میں جیسی صحافت۔ ایسے موجود ہیں حضرات جن کو آپ صحافی برائے نام کہتے ہیں، ایک وقت تک طلعت حسین اچھی صحافت کرتے تھے، پھر ان کو چونا نہیں لگ گیا، ان کو کچھ اور لگ گیا، ایک پارٹی سے محبت ہوگی، اس پارٹی سے مطلب ان کی مدد سرائی کرتے کرتے صحافتی بھول گئے، پھر ابھی تھوڑا بہت مطلب ان کو ریئلائز ہو گیا کہ بھائی ایسے دال نہیں گلنے والی۔ ایسی چیزیں ہیں، ایسے مثال ہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے ان صحافی جن کے نام لیے ان کے جھوٹ مجھے لانے کی ضرورت ہے، تو میں آپ میں سے کوئی ریکویسٹ کر دے گا، کوئی چیلنج کر دے گا، تو میں ان کے جھوٹ پکڑ کر لاؤں گا، میں ان کے جھوٹ آپ کے سامنے رکھ دوں گا، کب کہاں کس وقت جھوٹ بولا، کس پروگرام میں جھوٹ بولا۔ بڑے جھوٹ بولے جاتے ہیں بھائی، چھوٹی چھوٹی چیزیں جو تھی آپ نوٹ نہیں کرتے، آپ سرچ نہیں کرتے، آپ کے اندر اتنی ریسرچ کرنے کی عادت نہیں ہے، اتنا اکڑنے کی بات نہیں ہے، جھوٹے ہیں۔ اور دوسری بات 18 ترمیم کے حوالے سے بات کر لیں تھوڑی بہت، کہ بھائی آپ کے پاس اختیارات، صوبوں کے پاس نو ڈاؤٹ اختیارات ہیں، وہ اپنے فیصلے کرنے میں آزاد ہیں، لیکن کچھ چیزیں ہیں، کچھ منسٹریز ہیں جو آپ کے پاس، وفاق کے پاس ہے، جو وفاق مل کر چلاتا ہے صوبوں کے ساتھ، وہ تعاون کوآرڈینیشن ضرورت ہوتی ہے۔ اگرچہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ بالکل اس سے الگ تھلگ ہیں، الگ چلا رہے ہیں سسٹم، تو ٹھیک ہے، پھر آپ لا تعلقی کا اظہار کر دیں۔ وفاقی ہیلتھ کا سیکریٹری کیوں ہے، وفاقی منسٹری کیوں رکھی ہوئی ہے ہیلتھ کی، اور اس کے علاوہ کچھ اور منسٹریز ہیں جن کو یہاں ذکر کرنا بھی فی الحال ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ نے کوشش کی تھی جناح ہاسپٹل کو لینے کی اور کچھ اور ہاسپٹل تھے سندھ کے وہ لینے کی، لیکن آپ نے وہ ڈرامے بازیاں کر دی، فنڈ نہیں چلا سکتے، کیونکہ آپ کے پاس اختیارات تھے، اس وقت اختیارات تھے۔ ابھی یہ ڈرامے بازیاں نہیں کریں، اختیارات نہیں۔ اور جو خرم شیر زمان صاحب کہہ رہے تھے کہ سندھ میں صحت کے حوالے سے ایمرجنسی نافذ کی جائے، کیوں کی جائے؟ آپ کے پاس پنجاب ہے، وہاں کیوں نہیں کر رہے؟ خیبر ہے، بلوچستان ہے، وہاں جائیں نا بھائی، سندھ کے پیچھے کیوں پڑے ہوئے ہیں؟ آپ کو اس میں کیا مطلب 18ویں ترمیم آپ کو یہاں اور یہاں لگی ہے، جنہوں نے آپ کو لایا ہے ان کو یہاں کھٹک رہی ہے، تو تبھی ابھی بھرمار ہے ٹیکنوکریٹس کی۔ ریزیڈنشل سسٹم تو ہے ہی، برائے نام جمہور اور جمہوریت کے حامی، وہ چیختے چلاتے رہیں گے، آپ اپنا کھیل کھیلتے رہیں گے۔ تو جتنی ہے گھٹن اس میں جئیں بھائی، اپنے لیے اپنی خود ماحول بنائیں، خود اپنے لیے اچھی چیزیں ڈھونڈیں، اور ان نمونوں کی وجہ سے جو اشتعال پھیلا ہے، جو مذہبی حلقہ ہے، میڈیا کا حلقہ ہے، جو درباری علماء ہیں، جو جھوٹے صحافی ہیں، ان کو تو آگ لگے گی بھائی، آگ لگنی چاہیے۔ اور عام جو انسان ہے، جو عقیدت رکھتے ہیں، جو مولویوں سے اور جو میڈیا کو فالو کرنے والے ہیں، جو چاہنے والے بڑے صحافیوں کے، ان کو آگ لگی ہے تو لگنے دیں۔ اوورال یہی ہمارے معاشرے کا المیہ ہے کہ ہم جھوٹ کو جھوٹ نہیں بولتے، اور سچ کو جھوٹ بولنا ہماری فطرت بن چکی ہے، اور جھوٹوں کو حکمران بنانا تو وہ تو معمولی بات ہے۔ باقی باجی مبارک ہو آپ کو، اب وہ بازا بجائیں گے آپ کا وقت آنے پر، ڈگڈگی پر آپ کو نچائیں گے، آپ ناچنے کے لیے تیار رہنا۔ فی الحال میرے پاس یہی تھا، اور اپنے پیروں کا خیال رکھیے گا۔ رمضان کی عبادت مساجد میں کرنے کی ضرورت نہیں ہے،
پکے سچے مسلمان ہیں، گھر میں رہیں، قرآن پڑھیں، عبادت کریں، آپ کا روزہ، آپ کی نمازیں اللہ قبول کرے گا۔ مصیبت ہے بھائی، مصیبت میں احتیاط کرنا ضروری ہے، یہاں زیادہ بہادری دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، وبا کو وبا سمجھیں، کنفیوژن کریٹ نہ کریں، وفاق اور وفاقی حکومت کی طرف، ہینڈسم لیڈر کی طرف، اسمارٹ لاک ڈاؤن اسمارٹ ماشاء اللہ والوں کی طرف۔ فی الحال یہی تھا میرے پاس، اپنے پیروں کا خیال رکھیے گا، اگر چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کر دیجیے گا، کیونکہ اس سے مجھے موٹیویشن ملتی ہے۔ فی الحال تک یہی تھا، اللہ حافظ۔